जी बच्चों, दोस्तों, बुजुर्गों, प्यारों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सिब्त हसन गिलानी चौपाल यूके के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर हूं जी। आज का दिन सारी दुनिया में बेटियों का दिन के तौर पर मनाया जा रहा है, यानी कि डॉटर्स डे। हमारा मुआशरा चूंकि बहुत पीछे है अपने ख्यालात और नज़रियात के हवाले से, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि 2-3 सदियां बाकी महज़ब दुनिया से, बाकी की तरक्की याफ्ता दुनिया से पीछे है, तो ये गैर मुनासिब बात नहीं होगी। हमारे यहाँ आज भी ये तसव्वुर मौजूद है कि बेटियां तो पराया धन होती हैं जी। तो सबसे पहले ये बात ज़हन नशीन कर लीजिए, और हम सबको अच्छी तरह ये जान लेना चाहिए कि बेटियां धन नहीं होती, बेटियां इंसान होती हैं। और फिर मैं अक्सर फेसबुक पर, सोशल मीडिया के दीगर प्लेटफॉर्म्स पर देखता हूँ कि हमारे यहाँ जी औरत की बड़ी इज्जत है, औरत माँ है, औरत बेटी है, औरत फलां है, औरत फलां है। रिश्तों के हवाले से नहीं मेरे भाइयों, ये तस्वुरात भी टोटली गलत हैं जी। वो तो बाप भी, एक मर्द भी बाप होता है, वो बेटा भी होता है, वो शौहर भी होता है। नहीं, औरत एक इंसान पहले है, उसके बाद ये रिश्ते हैं जी। और वो मर्द के बराबर की इंसान है, बल्कि बाद हवालों से तो मर्द से बड़ी इंसान होती है औरत। और बेटियां पराया धन, ये अब इस किस्म के कदीम फरसूदा तस्वुरात को खत्म हो जाना चाहिए। मुझे याद आ रहे हैं कि मुंशी प्रेमचंद मरहूम, जो बहुत बड़े अफसाना निगार हैं हमारे बड़े सगीर के, जिन्होंने उर्दू अफसाने को एक नई जहद बख्शी, और आज भी उनका नाम जिंदा है, मुंशी प्रेमचंद। तो उनकी बेटी की शादी थी, तो हिंदुओं में एक रस्म मनाई जाती है कन्यादान की, कि जिसका मतलब यह है कि बेटी को दान करने की रस्म खैरात करना, दान कहते हैं खैरात करना। तो उन्होंने इस रस्म में बैठने से इनकार कर दिया था। तो उनकी बीवी बहुत नाराज हुई थी उन पर कि ये आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप तो बाप हैं। उन्होंने कहा कि बेटियां खैरात का माल नहीं होती जनाब। मैं जब बेटी को खैरात समझता ही नहीं हूं, तो मैं इस फरसूदा और इस घटिया रस्म में क्यों बैठूं, इसका हिस्सा क्यों बनूं। बेटियां इंसान होती हैं, वो दान या धन नहीं होती। तो सबसे पहले तो हमें यह समझ लेना चाहिए कि बेटियां बेटों की तरह ही होती हैं। मैं कल ही एक स्कूल वैन के पीछे अपने बच्चों को स्कूल लेने जा रहा था, तो एक स्कूल वैन के पीछे एक जुमला लिखा था जी कि इफ बॉयज कैन डू एवरीथिंग गर्ल्स कैन टू, कि अगर लड़के सब कुछ कर सकते हैं तो यही काम लड़कियां भी कर सकती हैं। और आज की मुहज़्ज़ब दुनिया में, पढ़ी लिखी दुनिया में, हमारी बेटियों ने यह साबित कर दिया है कि वो मर्दों के मुकाबले में किसी भी हवाले से उनसे कम नहीं है। वो लड़कों से बढ़कर होती हैं, और माँ बाप का जितना ख्याल बेटियां रखती हैं, बेटे शायद इतना नहीं रख पाते। तो मेरे भाइयों, हर घर में बेटियां हैं, तो बेटियों की तालीम और तरबियत इन असूलों पर की जानी चाहिए कि बेटियां कभी भी दूसरे घर जाकर या अपनी जिंदगी के बकिया हिस्से में कभी भी दूसरों की मोहताज न रहें। वो इंडिपेंडेंट हों, डिपेंडेंट न रहें। उन्हें कोई ना कोई हुनर आता हो,
یا آپ جیسے بھی ممکن ہو روکھی سوکھی کھا کے ہم اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں تو بچیوں کو بھی اسی طرح کی تعلیم بہت ضروری ہے۔ جب بچیاں پڑھ لکھ جائیں گی تو وہ خود مختار ہو جائیں گی۔ ہماری فرسودہ سوسائٹی عورت کو خود مختار نہیں دیکھنا چاہتی میرے بھائیوں۔ بس یہی مسئلہ ہے کہ وہ ایک جدید عورت، جدید زمانے کی عورت جس کے پاس اپنا، اس کے پرس میں ڈرائیونگ لائسنس ہو، اس کے پاس اپنا بینک اکاؤنٹ ہو، وہ اپنی جاب کرتی ہو، وہ انڈیپینڈنٹ ہو، تو وہ پھر خود مختار ہوگی، وہ اپنے فیصلے خود کرے گی۔ تو یہ ہماری سوسائٹی کو قبول نہیں ہے۔ لیکن اس سلسلے میں ہم نے اپنی بیٹیوں کو تربیت اس طریقے سے دینی ہے کہ وہ خود مختار بن سکیں۔ جب وہ خود مختار بننے کے قابل ہو جائیں گی، اپنے پاؤں پر کھڑی ہوں گی، تو وہ پھر زندگی کے ہر میدان میں، زندگی کے ہر چیلنج کے سامنے سر اٹھا کے چل سکیں گی، اس کا مقابلہ کر سکیں گی۔ تو بیٹیوں کو خود مختار بنائیے، تعلیم کے ذریعے، ہنر کے ذریعے۔ بصورت دیگر وہ دوسرے گھروں میں جا کے تو دوسروں کی محتاج رہیں گی۔ ہماری سوسائٹی کی بیٹی پہلی ساری زندگی وہ باپ کی، بھائیوں کی محتاج، پھر دوسرے گھر جا کے شوہر کی محتاج، پھر شوہر کے بعد اپنے بچوں کی محتاج۔ جس گھر میں وہ پیدا ہوتی ہے وہ اس کے باپ کا گھر ہوتا ہے، باپ دنیا سے جائے تو اس کے بھائیوں کا گھر ہوتا ہے، اور جب وہ شوہر کے گھر جاتی ہے تو وہ گھر اس کے شوہر کا ہوتا ہے، اور جب شوہر نہ رہے تو وہ گھر اس کے بیٹوں کا ہوتا ہے، یا اس کی بیٹیوں، اس کے دیگر رشتہ داروں کا ہوتا ہے۔ اس کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا جی۔ تو یہ تو انتہائی نامناسب بات ہے۔ ہماری بیٹیوں کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ اپنے گھروں کی مالک ہوں اور اپنی زندگیوں کے فیصلے خود کر سکیں۔ اور یاد رکھیے، کل پرسوں اس موضوع پہ بات ہو رہی تھی کہ بیٹیوں کے رشتے کے معاملے میں میرے ایک دوست نے مجھ سے پوچھا کہ شاہ صاحب آپ کی رائے کیا ہے جی؟ تو میں نے کہا ایک سادہ سی رائے ہے جی، سادہ سی بات ہے جسے تجربات نے، مشاہدات نے ثابت کیا ہے۔ وہ سادہ سی بات یہ ہے کہ رشتہ بیٹی کا اس شخص کو دیں کہ جو کما کر، اپنے ہاتھوں سے کما کر گھر چلانے کی اہلیت رکھتا ہو۔ اس کا جیسے بھی اس کی حیثیت ہے، جس طرح کا بھی اس کی نہیں، اس کو پرواہ مت کیجیے۔ آپ نے بیٹی کی، ظاہر ہے اس کی حیثیت کے مطابق ہی فیصلہ ہوگا۔ اگر بیٹی آپ کی کوئی ڈاکٹر ہے، اگر بیٹی انجینئر ہے، بیٹی ٹیچر ہے، تو اسی کے مطابق، اس کی حیثیت کے مطابق ہی رشتہ دیکھیں گے۔ لیکن اگر بیٹی غریب گھر کی ہے، پڑھی لکھی بھی نہیں ہے، وہ بیچاری غریب گھر کی ہے، تو کم از کم یہ ضرور دیکھا جانا چاہیے کہ وہ جس شخص کو رشتہ دے رہے ہیں وہ اپنے بچوں کو اپنے ہاتھ کی کمائی سے پال سکتا ہے، وہ اپنی محنت کی کمائی سے بچوں کو پالنے کی اہلیت بھی رکھتا ہے یا نہیں رکھتا۔ جو خود دوسروں کا محتاج ہو اسے کبھی رشتہ مت دیجیے بیٹی کا۔ ایک تو یہ اصول یاد رکھیے، اور دوسرا، جتنا بھی آپ کی حیثیت ہے، بیٹیوں کو تعلیم دیں، انہیں ہنر دیں، تاکہ وہ سر اٹھا کر اور خود مختاری کی حیثیت کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر سکیں اور اپنے فیصلے خود کر سکیں، اور اس دنیا میں مردوں کے مقابلے میں برابری کی حیثیت کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ اگر آپ ایسا کر جاتے ہیں اپنی بیٹیوں کے لیے تو آپ نے اپنی زندگی کا حق ادا کر دیا میرے بھائیوں۔ خدا حافظ۔